अस्सलाम वालेकुम। तवारे पाकिस्तान में खुश आमदीद। इस वक्त तक अमरीकी और इजरायली हमला जो कि ईरान पर जारी है उसके हवाले से मज़ीद तफसीलात के साथ हाजिर हैं। अगर आपने हमारी गुज़िश्ता वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, ज़रूर देखिएगा ताकि आप भी जान सकें कि इस वक्त क्या हो रहा है। खित्ते की वो जंग जिसको अमेरिका चेंज समझ रहा था और रिजीम चेंज के तौर पर उसको नाफिज करने की कोशिश की गई थी, उन्हें ऐसे महसूस हो रहा था कि अली आयतुल्लाह ख़ामेनी की शहादत के बाद या उनको मार देने के बाद वो इस काबिल हो जाएंगे कि वो ईरान में हुकूमत को चेंज कर सकें। लेकिन हसन पहलवी के हवाले से जो नैरेटिव बिल्डिंग की जा रही है वो अभी तक हमें अमेरिका की खाम ख्याली दिखाई दे रही है, क्योंकि इस वक्त भी जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं ईरान की सड़कों पर लाखों करोड़ों लोग मौजूद हैं जो कि ईरान में नए तैनात होने वाले सुप्रीम लीडर के लिए अपनी जान भी देने के लिए तैयार होंगे। ये बात सिर्फ सुप्रीम लीडर की नहीं है, इसलिए क्योंकि दिस इज़ नॉट अबाउट अ जस्टिफिकेशन ऑफ एनी कंट्री। ये बात है दो ममालिक की और एक मुल्क के अंदर मुदाखलत की। ऐसे महसूस हो रहा है कि ख़ित्ते में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त जो तब्दीली आ चुकी है वो यूनिपोलर निज़ाम से हट के किसी और सिमत जाती हुई दिखाई दे रही है, जिसमें अगर ख़ास तौर पर बात की जाए अमेरिका की, तो अमेरिका इस वक्त किसी बड़े डिक्टेटर से भी ज़्यादा बड़ा डिक्टेटर दिखाई दे रहा है। और आप भी शायद जानना चाहते होंगे कि आखिर इन सारी चीज़ों के पीछे क्या है। आपको क्या लगता है कि बज़ाहिर नज़र आने वाले दो सदूर या वज़ीर आज़म इस पूरे निज़ाम की तब्दीली का एक ज़रिया बन सकते हैं या एक तब्दीली लेकर आ रहे हैं? मैं बात कर रही हूँ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और सो कॉल्ड स्टेट इज़राइल के हवाले से कि उनके नेतन्याहू, आपको लगता है कि दे आर द इस्टेब्लिशमेंट, लेकिन उनके चेहरे देखकर हमें बार बार ये महसूस हो रहा है कि ये वो चेहरे नहीं है जो डिसाइड करते हैं, जो फ़ैसला लेते हैं और जो साथ लेके चलते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इन तमाम बज़ाहिर नज़र आने वाली क़ुव्वतों के पीछे कोई और क़ुव्वत है। और हमने पहले भी एक दफ़ा अपनी वीडियो में बात की थी राइट और रॉन्ग की, सही और गलत की। तो दिस इज़ द टाइम जहाँ पे लेफ़्ट राइट और राइट रॉन्ग से बात हटकर किसी और सिमत चली गई है। ये बात है बदी और नेकी की, ये बात है ग़ुलामी और आज़ाद होने की, ये बात है मुसलमान और काफ़िर होने की। सो अगर आप समझ रहे हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, तो ये जंग एक आम जंग नहीं है, ये सिर्फ एक मुल्क की जंग नहीं है, बल्कि अब ये जंग शक्ल अख्तियार कर चुकी है मुसलमानों की और कुफ़ार की जंग की। आप ज़रा वो स्टेटमेंट मुलाहिज़ा फ़रमाइए जो जिसमें अमरीकी सदर, जिसमें अमरीकी पेंटागन के तर्जुमान, जिसमें बहुत सारे ऐसे लोग सामने आ रहे हैं और वो सामने आकर ये कह रहे हैं दिस इज़ अबाउट इस्लामिस्ट वॉर, इज़ इट द इस्लामिस्ट वॉर? और अगर आप इस्लाम के अगेंस्ट जंग लड़ रहे हैं तो याद रखिएगा अभी मुसलमान यकीनन इतने कमज़ोर नहीं हुए कि वो इस्लाम के ख़िलाफ़ लड़ी जाने वाली जंग की आपको मुकम्मल तौर पर इजाज़त दे देंगे। बढ़ते हैं अपनी वीडियो के अगले हिस्से की जानिब। अब तक क्या हुआ है, सूरत हाल क्या है? तो सूरत हाल इस वक्त ये है कि अबू धाबी में जो ड्रोन गिरा था उसके नतीजे में 6 पाकिस्तानी और कुछ नेपाली शहरी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। अबू धाबी मीडिया ने इस हवाले से एक बयान भी जारी किया है जिसमें इन्होंने तफसीलात जारी की हैं इस हवाले से। दूसरी तरफ कतर ने ईरान के हमले रोकने का मुतालबा करते हुए कहा है कि ये तेहरान अपने पड़ोसी ममालिक को एक जंग की तरफ घसीट रहा है जिनसे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे लगता है कि कतर को भी समझ लेने की ज़रूरत है कि ये जंग अगर इस्लाम की जंग है तो यकीनन कतर का इससे एक ताल्लुक़ है और बड़ा मज़बूत ताल्लुक़ है। इसराइली फ़ौजियों का कहना है कि इसने ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान पर हमलों का एक नया सिलसिला शुरू किया है। ये हमले कितने दिनों तक जारी रहेंगे इसके ऊपर हमने फ़र्दर देखना है, लेकिन अमेरिका अब तक दावा कर रहा है कि उसने ईरान पर 1700 से ज़ायद मकामात को निशाना बनाया है, जिसमें उन्होंने उनके जौहरी तनसीबात के मंसूबों को, उनकी आर्म फोर्सेस की जो मतलूबा तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया है, टेलीकॉम सेक्टर और कम्युनिकेशन के टावर्स को निशाना बनाने की कोशिश की है। वो किस हद तक इसमें कामयाब हुए हैं ये नताइज हमें नज़र आएंगे, लेकिन अब तक की अगर हलाकतों का सिलसिला देखें तो वो 1000 का नंबर क्रॉस कर गई हैं और ये इस वक्त पूरी दुनिया के लिए कंसर्निंग मैटर होना चाहिए कि आप समझ सकें कि ये हलाकतें किस कदर तेज़ी से बढ़ रही हैं। एक और गुफ्तगू जो सोशल मीडिया पे हमने बड़ी वायरल देखी कि गुज़िश्ता रोज़ कहा जा रहा था कि तुर्की पर ईरान ने हमला किया है, तो ईरान ने इसके हवाले से जवाब भी बयान देते हुए कहा है कि तुर्की ईरान का
برادر مسلمان ملک ہے اور وہ اس کے اوپر حملہ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ ساتھ ساتھ اپنے بیانیہ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران اب تک جن مسلمان ممالک کو ٹارگٹ کر رہا ہے اور جن پر آپریشن کر رہا ہے یا جن کی نشانہ بندی کی جا رہی ہے، وہ جگہیں ہیں جہاں پر امریکہ کے اثاثے موجود ہیں، اور امریکہ خود کہہ رہا ہے کہ یہ وار ایک وار نہیں ہے، یہ وار اسلام کی وار ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ اس کو کیسے لے کے چل رہے ہیں۔ ادھر انڈیا میں ایک دلچسپ قسم کی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ انڈیا کے لیے آئے ہوئے ایک دوست ملک کا جو بحری بیڑا تھا اس کو امریکہ کی جانب سے نشانہ بنایا گیا ہے، اور یہ کس وجہ سے ہوا ہے، لیکن ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے اوپر امریکہ کو یقیناً جواب دینا ہوگا۔ بین الاقوامی میری ٹائمز کے سربراہ کے مطابق مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کی وجہ سے آبنائے ہرمز میں اب تک 20,000 سے زائد بحری جہاز ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں۔ ان کے نکلنے کا کیا ہوگا اس کے اوپر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایک اور خبر جو اب سے کچھ دیر قبل ہمیں موصول ہوئی وہ ہے آذربائیجان میں مبینہ ایرانی ڈرون حملے کی تصدیق بی بی سی کر رہا ہے۔ تو بی بی سی کی انفارمیشن اس وقت میرے خیال سے ایک اس ٹول کے طور پر ہم کیلکولیٹ کر سکتے ہیں جس کو انفارمیشن کا ذریعہ کہا جا سکتا ہے۔ تو یہ ہے جی ابھی تک کی صورتحال۔ اگر آپ نے توار پاکستان کا یہ چینل لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہم آپ سے کہیں گے جلدی سے کر لیجئے۔ دوسری جانب کچھ اور بھی ممالک ہیں۔ بحرین کے 70 سے زیادہ ایرانی میزائل فضا میں تباہ کرنے کا دعویٰ ہے، اور اس کے علاوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 75 میزائل جو انہوں نے نشانے پہ لگائے ہیں، اس کے علاوہ 123 ڈرونز بھی ہیں جن کو کامیابی سے تباہ کیا گیا ہے۔ اور اگر ایران کی ہی صورتحال کی بات کی جائے تو ایسے دکھائی دیتا ہے کہ ایران کے دائیں بائیں چاروں طرف دشمنوں کی ایک فوج بیٹھی ہوئی ہے، اور اسے اسرائیل پر حملے کرنے کے لیے اپنے ہی برادر اسلامی ممالک کی جو میزائل سسٹم ہے اس کو پہلے ناکارہ بنانا پڑتا ہے، اور اس کے بعد کہیں جا کے وہ سسٹم پہنچتا ہے اسرائیل تک۔ اسرائیل کے دفاعی افواج کی جانب سے آج صبح ایک بیان جاری کیا گیا ہے۔ اس بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ ملک میں دفاعی نظام فعال کر دیے گئے ہیں کیونکہ آئی ڈی ایف نے ایران کی جانب سے داغے گئے میزائلوں کی ایک نئی لہر کی نشاندہی کی ہے، اور یہ جو نئی لہر ہے یہ سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہوتی ہوئی دکھائی دی ہے ہمیں گزشتہ رات۔ مجھے لگتا ہے کہ ایران کو اپنی ٹائمنگ کی اسٹریٹجیز کو بھی تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ رات میں کیے گئے میزائل کے حملے میرے خیال سے بہت کلیئرٹی کے ساتھ آسمان پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ تہران میں اسرائیلی حملوں کی آج کی جو کارروائی ہے اس میں مختلف مقامات پر دھوئیں کے جو بادل ہیں وہ دکھائی دیے ہیں۔ بڑا ہی افسوسناک منظر ہے۔ کئی علاقوں کو نشانہ بنایا گیا ہے جو کہ اب بھی اس کی زد میں ہیں۔ تیسری جانب اگر ہم کچھ اور انفارمیشن کے اوپر بات کریں، اس جنگ کے نتیجے میں ہو کیا رہا ہے؟ ایران اسرائیل امریکہ کے جنگ کے نتیجے میں پاکستان سمیت دنیا بھر میں بہت سے ممالک ایسے ہیں جو تیل کے ذخائر کی وجہ سے پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ پاکستان کی اگر صورتحال کی بات کی جائے تو گزشتہ روز ہم نے ایک پریس سٹیٹمنٹ سنی جس میں پاکستان کے وزیر خزانہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں تیل کی قیمتوں میں 30 سے 40 روپے کے اضافے کی توقع ہے، اور پاکستان میں ابھی مارچ کا جو مہینہ ہے وہ گزارنے تک کی سکت ہے، اس کے بعد پاکستان شاید تیل کے بغیر گزارا نہیں کر پائے گا۔ اس تمام صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ایک نئی کنٹروورسی پاکستان کے شہریوں کے لیے ڈیولپ ہو رہی ہے۔ حکومت پلان اور اسٹریٹجیز کے اوپر بات کر رہی ہے کہ کس طریقے سے وہ لے کر آگے چلیں گے۔ بلوچستان کے حوالے سے بھی بہت اہم خبر ہے۔ توارے پاکستان کا مین جو کور ہے وہ کیونکہ بلوچستان ہے تو بلوچستان میں کوئٹہ کے راستے اور مختلف راستوں کو استعمال کرتے ہوئے، کیونکہ ایران کی سائڈ سے تیل کی سمگلنگ ہوتی ہے تو وہاں پر جو تیل ہے وہ 180 روپے لیٹر کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ خطے میں جاری یہ جو جنگ ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے اور دوسرے ممالک کو لپیٹ میں رہ رہی ہے۔ اس وقت ایک اور صورتحال ہے جس کے اوپر امریکہ غور کر رہا ہے، اور وہ صورتحال یہ ہے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے زمینی راستے سے ایران تک ایکسس حاصل کی جا سکے، کیونکہ فضائی حملوں میں وہ اس حد تک کامیابی نہیں حاصل کر پا رہے ہیں، اور فضائی حملوں کی وجہ سے عام شہریوں کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ تو شاید، ویسے تو مجھے نہیں لگتا کہ ان میں تھوڑی سی بھی انسانیت باقی ہے، لیکن وہ جو تھوڑا سا ان کے اوپر پریشر بلٹ ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایران میں داخل ہوا جا سکے۔ سو ایران کے میں زمینی راستے سے داخل ہونے کے لیے ان کے پاس 2 راستے ہیں۔ اس کی اگر بات کی جائے تو وہ ترک سائڈ سے
جو لینڈ بنتی ہے کردوں کے پاس موجود ہے وہ ہے، اور دوسرا راستہ ہے پاکستان میں موجود بلوچستان۔ آگے چل کے دیکھتے ہیں کیا صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے، لیکن ایک افسوسناک صورتحال ہے پاکستانی شہریوں اور پاکستان کے ایران سے محبت رکھنے والے لوگوں کے حوالے سے۔ آگے چل کے دیکھیں گے کہ پاکستان اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتا ہے، اور دعا یہی ہے کہ اللہ کرے کہ پاکستان ایسا کوئی فیصلہ نہ کرے جو پاکستان کی عوام اور پاکستان کے لوگوں کے دلوں پر گرا گزرے۔